السلام علیکم جی، سب منڈی موڑ پر موجود ہوں جہاں سے یہ پل بنایا گیا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے، لیکن دیکھیں پل کے اوپر ہی پانی کھڑا ہو گیا ہے۔ یہاں سے کوئی نکاسی کا سسٹم نہیں ہے کہ مطلب کہ پانی جو یہاں پہ کھڑا ہوتا ہے وہ نیچے چلا جائے، تو یہاں سے بھی دیکھیں جو پانی یہاں پہ جتنا کھڑا ہے، تو جتنے بھی جو لوگ یہاں سے گزرتے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دیکھیں سہولت کے لیے ہی یہ پل بنایا گیا ہے اور یہاں پہ پل کے اوپر ہی پانی کھڑا ہے، تو یہ ایک سوچنا چاہیے کہ جو آپ سہولت دے رہے ہیں اگلے بندے کو، کم از کم اس کو اچھی طرح سے سہولت فراہم کریں تاکہ کسی کو مشکلات نہ ہو۔ یہ دیکھیں پانی کتنا زیادہ یہاں پہ کھڑا ہے، اور جو بھی یہاں سے گزرتا ہے احتیاطاً یہاں سے گزرتا ہے، کیونکہ پانی جتنا بھی ہے وہ سارا جو ہے ان کے کپڑوں پہ آ جاتا ہے اگر کوئی بائک سائڈ سے گزر رہا ہو۔ تو دارا یہ پل بنایا ہے، اس میں تھوڑا سا نکاسی کا سسٹم اچھا کر دیں تاکہ بارش کا جو پانی ہے وہ نیچے چلے جائے کرے بجائے یہاں پہ کھڑا ہونا کہ اللہ حافظ۔